بولر بولنگ کے نشان پہ تیار, آئے بال کرائی اور اچھی بال. کرکٹ کا شوقین شاہد افریدی کی طرح لیگ بریک اور بیٹنگ میں اپنی عمر سے کہیں بڑے لڑکوں کو لمبے لمبے چھکے مارنے والا ننا 12 سالہ عبد المنان تھیلیسیمیا کا مریض ہے. میرا بیٹا منان تھیلیسیمیا کا پیشنٹ ہے. یہ 1.5 سال کا تھا جب اس کو پہلی دفعہ بلڈ لگا تھا. جب پہلی دفعہ لگا تھا 6 ماہ اس کو بلڈ نہیں لگا, تو ہم نے سمجھا یہ ٹھیک ہو گیا. اس کی تھا اس کو میجر نہیں بیٹا تھیلیسیمیا. کزن میرج کے فائدے اپنی جگہ, لیکن نقصانات میں سے ایک بڑا نقصان وہ ہے جس کا سامنا ظفر اقبال کو کرنا پڑا. ایس ایم حنیف ہے ڈاکٹر, ایک بچوں کا پروفیسر ہے. اس کے پاس گئے, اس نے پھر تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ لکھ کے دیا, تو ہمیں پتہ چلا کہ اس کو تھیلیسیمیا ہو گیا. اس کے بعد پھر ہم سندر فاؤنڈیشن چلے گئے, انہوں نے ریفر کیا ادھر سندر فاؤنڈیشن منو بھائی کی. وہاں سے مطلب اب اس کی عمر 13 سال ہو گئی ہے, تو 13 سال سے لے کے آج تک ہم اس کو مطلب ہر مہینے, پہلے ہر مہینے لگتا رہا ہے بلڈ, اب یہ جیسے جیسے بڑا ہو رہا ہے تو اس کے حساب سے اب اس کو 15 دن کے بعد لگوانا پڑتا ہے. ہیلو, السلام علیکم, میں عبد المنان, میں تھیلیسیمیا کا پیشنٹ ہوں. میں 6th کلاس میں پڑھتا ہوں. کرکٹ کا بہت شوق ہے مجھے. میں کرکٹ میں بولنگ بھی کرتا ہوں, بیٹنگ بھی کرتا ہوں, اور کل ہی میں نے 1 اوور میں 29 کھا لیا. 1 اوور میں 29 چاہیے تھا, سارا مجھے لگ گیا. تھیلیسیمیا کے مریض کے ساتھ ماں باپ کو بھی سخت تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے. صرف خون لگنا ہی ایک مشکل مرحلہ نہیں, خون لگنے کے بعد درد کا ایک اور سلسلہ بھی جاری ہوتا ہے. اور یہ بلڈ لگوا لینا کوئی بہادری نہیں, اصل بہادری تو جب یہ بلڈ کے ساتھ ایک بیگ کے ساتھ آئرن, ان کا 500 آئرن ان کی باڈی میں جاتا ہے. پھر اس آئرن کو نکالنے کے لیے پھر ہم ان کو ڈسپرول کے انجیکشن لگاتے ہیں, وہ تقریباً 9 گھنٹے 10 گھنٹے وہ لگاتے ہیں. ویسے ماشاء اللہ یہ بہت انٹیلیجنٹ, بہت ذہین ہے, کرکٹ کا بڑا شوقین ہے. یہ ہمارے ساتھ بڑے گراؤنڈ میں بڑے بچوں کے ساتھ کرکٹ کھیلتا ہے اور میں ہی ان کو سپروائز کرتا ہوں. یہ تو اس طرح اس کے شب و روز مطلب ہمارے ساتھ گزرتے ہیں, لیکن ہم نے کبھی اس کو اپنا مطلب بوجھ نہیں سمجھا. ہم اس کو ایک عبادت سمجھ کے مطلب جو ہے اس کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, اور یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے میرا. مجھے کرکٹ کا بہت شوق ہے. یہ مجھے 2014 میں ہمارے ادھر تاری گارڈن میں ہماری سوسائٹی میں ٹورنامنٹ ہوا تھا, اس میں میں نے اسکور بورڈ مینٹیننس کی تھی, ادھر مجھے یہ سرٹیفکیٹ ملا تھا. اور جو سوسائٹی کے مالک تھے انہوں نے مجھے بڑا اپریشیٹ کیا تھا. اور اس کے علاوہ یہ میں جو ہماری ٹیم تھی ہم نے وہ ٹورنامنٹ جیتا تھا اور اس ٹیم کا میں پارٹ تھا, اور یہ ٹرافی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ 2012 میں میں اپنے کلاس میں 3rd آیا تھا, تو یہ اس میں مجھے میڈل ملا تھا. اور ماڈلنگ وغیرہ بھی اس نے وہاں پہ سندرس فاؤنڈیشن, انہوں نے فنکشن وغیرہ وہاں پہ یہ ماڈلنگ وغیرہ بھی کرتا رہا ہے, اور جب کبھی وہاں کوئی فنکشن ہو یہ ضرور جاتا ہے. روٹین کے بچے کو سنبھالنا بہت آسان ہے, یہی تو ہمارا امتحان ہے. اللہ تعالیٰ اب ہمیں اس امتحان میں کامیاب کرے بس, اور تو کچھ نہیں میں کہہ سکتی. تو وہاں سے پھر اس نے کہا جی میں نے کمنٹری کرنی ہے, تو اس نے آخری دن جس دن فائنل کا میچ ہونا تھا اور سیمی فائنل ہونے تھے, اس نے بیٹھ کے کمنٹری کی, اور اس نے بڑا ہی مطلب انتظامیہ کو اور لڑکوں کو اپنی طرف متوجہ رکھا اور مطلب بہت اپریسیشن ملی. تو اس کے کھیلنے کی وجہ سے پھر انہوں نے اس کو ٹرافی بھی دی اور اس کو بہت ساری چیزیں کھانے پینے کے لیے دیں, اور ایک میڈل بھی دیا, اور باقاعدہ ایک سرٹیفکیٹ ایشو کیا کہ یہ بہت بچہ بڑا ہو کے بہت بڑا پلیئر بنے گا. اور یہ بعض مائیں بہت تنگ ہو جاتی ہیں کہ نہیں یہ ایسا کیوں ہو گیا, یہ بچے مر جائیں, یہ ہو جائے, وہ ہو جائے, مگر ہم نے تو کبھی ایسا نہیں سوچا. اور ہمارے وہاں سندس میں اب 50% کے ڈائیورس کیوں ہو رہی ہیں, اسی لیے زیادہ ڈائیورس ہو رہی ہیں کہ پہلا بچہ بھی بیمار, دوسرا بھی بیمار, اور تقریباً ہمارے وہاں پہ 50% بچے ایسے ہیں جن کے آپس میں ڈائیورس ہو چکی ہے بچوں کی بیماری کی وجہ سے. کزن میرج کو اوائڈ کرنا چاہیے, اور باقاعدہ اب تو شادی سے پہلے مطلب ہماری طرف سے اور دوسرے مطلب جو یہ NGOs وغیرہ یا جو بھی
یہ چلاتے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ یہ شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کا جو ہے نا جس کے ساتھ ہو رہی ہے ان کا پہلے باقاعدہ ٹیسٹ کروا لینا چاہیے تاکہ یہ بعد میں پرابلم آپ کو فیس نہ کرنا پڑے. میں تھیلیسیمیا سے ڈرا نہیں, میں اس کے ساتھ لڑا, اور میں دوسرے بچے کو بھی یہ کہوں گا کہ اگر اپنے اوپر آپ سوار کرو گے تو پھر نہیں آپ کچھ کر سکتے, آپ کو فائٹ کرنا پڑے گا, اس کے علاوہ آپ سروائیو نہیں کر سکتے. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ڈرو مت, ڈرو گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. جس طرح میں کرکٹ کھیلتا ہوں, کوئی کرکٹ بھی نہیں کھیل سکتا, مجھے بہت شوق ہے کرکٹ کا. اور یہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا, جو کل میں کھیل رہا تھا ایک اوور میں 29 اسکور چاہیے تھا, مجھے پڑ گیا, لیکن اس کے علاوہ بھی میں نے ہمت نہیں ہاری. پھر میں نے اگلا اوور کروانے آیا, مجھے صرف 13 اسکور ہی پڑا. عبدالمنان ایک با ہمت بچہ ہے, اس مرض میں مبتلا بچوں کو کیسے جینا چاہیے اور مشکلات کا سامنا کیسے کرنا چاہیے, ان سب کے لیے ایک روشن مثال ہے.